अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। और आज एक बड़ा मुबारक दिन है, आप सबको ईद मुबारक हो। नाज़रीन, अक्सर हम आपके लिए एक सियासी प्रोग्राम्स लेके आते हैं, सियासतदान आते हैं और अपना मौक़िफ़ जो है वो रखते हैं हमारे सामने, आपके सामने। मगर इन सियासतदानों के पीछे एक जद्दोजहद है। ये एक जद्दोजहद करके अपना लोहा मनवा के इस मुकाम तक पहुँचे हैं। अगर आप नेशनल असम्बली की तरफ देखें और सेनेट की तरफ देखें तो 17% वहाँ पे जो तादाद है वो ख़वातीन की है। और पाकिस्तान के अंदर ख़वातीन ने वाकई में अपना लोहा मनवाया है। और अगर आप देखिए कि किस तरीके से ख़वातीन ने नेशनल असम्बली में, सेनेट में काम किया है, तो जो हमारी रिपोर्ट्स हमें बताती हैं कि ख़वातीन की अटेंडेंस भी सबसे ज़्यादा होती है और जो प्राइवेट मेंबर बिल हैं वो मेरे और आपके लिए ज़िंदगी में बेहतरी करने के लिए वो सबसे ज़्यादा ख़वातीन लेके आती हैं। तो इससे पहले कि हम बाकायदा तौर पे अपना गुफ्तगू का आगाज़ करें, हम तारुफ़ करवाते हैं अपनी उन मेहमानों का जो आज हमारे शो में शिरकत कर रही हैं। सबसे पहले हमारे साथ है रुबीना खालिद साहिबा। उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। आप सभी उनको जानते हैं, उनको टीवी स्क्रीन्स पे देखते हैं और खैबर पख्तूनख्वा से भी इनका ज़ाहिर ताल्लुक़ है। काफ़ी अरसे से सियासत में हैं, एक सियासी फ़ैमिली से बिलोंग करती हैं। पहले आपको दिखाते हैं इनके बारे में एक छोटी सी रिपोर्ट। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रुबीना खालिद का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा के एक सियासी घराने से है। सेनेटर रुबीना खालिद के खानदान की पीपल्स पार्टी के साथ दरीना वाबस्तगी रही। इनके वालिद सैयद जफर अली शाह और भाई सैयद जाहिर शाह का खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में अहम किरदार रहा है। सैयद जाहिर अली शाह साबिक सूबाई सदर खैबर पख्तूनख्वा रह चुके हैं। सेनेटर रुबीना खालिद के शौहर रऊफ खालिद जो ड्रामा निगार और टीवी आर्टिस्ट थे। रऊफ खालिद की 2011 में एक ट्रैफिक हादसे में वफात हो गई, जिसके बाद इनकी कंपनी कॉस्मोस की सरबराह इनकी बीवी रुबीना खालिद बनी। सेनेटर रुबीना खालिद 2012 में पीपल्स पार्टी की तरफ से सेनेट की रुकन मुंतखब हुई। पार्टी से वाबस्तगी और सियासत में फाल किरदार की वजह से इन्हें पीपल्स पार्टी की तरफ से दोबारा 2018 में सेनेट की रुकन मुंतखब किया गया। वो सेनेट की कमेटी बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड टेलीकम्युनिकेशन की चेयरपर्सन रही और आजकल सेनेट की कमेटी बराए बहरी अमूर की चेयरपर्सन है। उन्होंने न सिर्फ सेनेट में अवामी मसाइल पर खुलकर बात की, बल्कि पीपल्स पार्टी को सूबे खैबर पख्तूनख्वा में मजबूत करने की पूरी कोशिश की। हाल ही में खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात के मौका पर इन्होंने पार्टी की कामयाबी के लिए पार्टी को मुनज़्ज़म किया और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने इंतखाबी बेज़ाब्तियों के हवाले से आवाज़ भी उठाई। वेलकम टू आवर शो रुबीना खालिद साहिबा एंड हैप्पी ईद मुबारक। थैंक यू वेरी मच। और इससे पहले कि गुफ्तगू का आगाज़ करें, हमारी जो दूसरी मेहमान है नाज़रीन, उनका भी तारुफ आपसे करा देते हैं। महनाज अकबर अजीज़ 342 के नेशनल असम्बली है, मेंबर्स हैं उसके अंदर, और सिर्फ 10 हैं जो डायरेक्टली इलेक्शन लड़ के मुंतखब हुई हैं ख़वातीन। उनमें से एक महनाज अकबर अजीज़ साहिबा हैं। नारोवाल से उनका ताल्लुक़ है। बहुत सारी ऐसे बिल्स हैं जिनके ऊपर काम कर सकी हैं और मैं समझती हूँ ये उनके क्रेडिट को जाता है कि अक्रॉस पार्टी लाइंस जो हैं अपने बिल्स के लिए वो लोगों से राब्ता भी करती हैं और अक्रॉस पार्टी लाइंस उनको बोर्ड पे लेके आती हैं ताकि इनके बिल्स जो हैं वो नेशनल असम्बली से पास हो सकें। आइए आपको मिलवाते हैं महनाज अकबर अजीज़ से। कौमी असम्बली के 342 अरकान से देखा जाए तो सिर्फ 10 खवातीन हैं जो इलेक्शन जीत कर ऐवान में आई। उन्हीं में से एक है NA 77 नारोवाल से महनाज अकबर, जिन्होंने 2018 में पहली दफा कौमी इंतखाबात में हिस्सा लिया और भारी मार्जिन से कामयाबी भी हासिल की। इससे पहले इस हल्के से उनके शौहर दानियाल अजीज और ससुर चौधरी अनवर अजीज हिस्सा लेते रहे हैं। 2013 में महनाज अकबर के शौहर दानियाल अजीज ने कामयाबी हासिल की, लेकिन जून 2018 में दानियाल अजीज को सुप्रीम कोर्ट ने तौहीन अदालत के जुर्म में नाअहल करार दिया था। महनाज अकबर अजीज ने मुख्तसर वक्फे में न सिर्फ इंतखाबी मुहिम चलाई बल्कि कामयाबी भी हासिल की। वो 2 दिहाइयों से जायद डेवलपमेंट सेक्टर में भी खिदमत अंजाम देती रही है। वो चिल्ड्रन ग्लोबल नेटवर्क पाकिस्तान की चीफ एग्जीक्यूटिव और बानी डायरेक्टर भी हैं। वो इंटरनेशनल पार्लियामेंट्री नेटवर्क ऑफ एजुकेशन की ग्लोबल मुश्तरका की चेयरपर्सन हैं। वर्ल्ड बैंक में अर्ली ईयर्स एजुकेशन के हवाले से बतौर मशीर भी काम कर चुकी हैं। उन्होंने मौजूदा असम्बली में भी काफी फाल किरदार अदा किया और 3 बिल भी पेश किए। उन्होंने प्रोविजन ऑफ कॉर्पोरल पनिशमेंट अगेंस्ट चिल्ड्रन, इस कानून के तहत कोई शख्स तालीमी इदारा, मदरसा वगैरह बच्चों के बाल खींचना, कान पकड़ना या जूते से मारना वगैरह जैसी सजा नहीं दे सकेगा। दूसरा बिल डोमेस्टिक
डोमेस्टिक वर्कर्स बिल इन इस्लामाबाद और इस कानून के तहत इस्लामाबाद के घरों में काम करने वाले मुलाजमीन का मुआशी तहफ़्फ़ुज़ और हकूक़ की बात की गई है। इसके अलावा उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट टू एक्चुअलाइज चिल्ड्रन एज एट 18 भी मुतारिफ करवाया। बहुत बहुत शुक्रिया जी हमें ज्वाइन करने का। ईद मुबारक हो आपको। बहुत बहुत ईद मुबारक मुनीज़े, आपको भी। अब नाजरीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN तो रिप्रेजेंटेड हैं। आप कहेंगे कि हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से किसी को नहीं बुलाया, मगर ऐसा नहीं है। इसलिए चूँकि हमने PTI की जो MNA हैं कुवल शोज़ेब साहिबा, उनको बुलाया था और वो PTI की विमेन विंग की सदर भी हैं, मगर उन्होंने कंफर्म किया और फिर नहीं आई। हो सकता है कोई मसरूफियात हो गई हो, बहरहाल वो नहीं आई। तो अब हम शुरू करते हैं जी और कोशिश करेंगे कि उनकी कमी जो है वो हम पुर कर सकें। महनाज साहिबा, चूँकि आपकी पार्टी इस वक्त लीड कर रही है, ये जो यूनाइटेड कोalition बनी है, तो बहुत सारे लोगों ने ये पूछा ज़रूर कि देखिए ख़वातीन जो हैं वो इतनी बड़ी तादाद में सामने आई, 17% कम है मगर चलें पहले से बेहतर है, मगर सिर्फ 5 औरतें काबीना में। मुनीज़े, बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं और बिल्कुल आपकी ऑब्ज़र्वेशन ठीक है। और मगर मैं ये समझती हूँ कि इन दिस करंट सर्कमस्टांसेस देयर इज़ अ पॉलिटिकल कंपल्शन कि सब पार्टीज़ को एडजस्ट करना है, जो कि हम सुनते हैं कि पार्टीज़ को एडजस्ट करना है, उनके लोगों को एडजस्ट करना है। और ये ना सिर्फ PMLN में, मगर मैंने ये देखा है अक्रॉस द बोर्ड, ये देखा है कि प्रेफरेंस ये है कि यू नो द सीट्स आर बीइंग गिवन टू मेल मेंबर्स। तो ये यहाँ पर जब बात आती है ना, तो हमें वी हैव टू वर्क ऑन इट कि ख़वातीन को ऐसे मौक़ों पर, मतलब ये नहीं है कि प्लम पोजीशंस जो हैं वो मेल मेंबर्स को दे दी जाएं, लेकिन यह है कि ख़वातीन की इंक्लूजन भी बहुत ज़रूरी है। सो वी हैव टू रियली वर्क ऑन इट। और रुबीना साहिबा, चूँकि हमने PTI की तरफ से कुवल शोज़ेब साहिबा को बुलाया था, वो आ नहीं सकी, मगर मैंने देखा है अक्सर जो जलसे जुलूस होते हैं PTI के, तो उसके अंदर PTI की ख़वातीन आगे आगे होती हैं, मगर काबीना के अंदर सिर्फ 4 ख़वातीन को पोजीशन दी गई। ज़ाहिर है सानिया निश्तर साहिबा भी थी, मगर वो उस तरीके से इलेक्टेड नहीं थी। बिल्कुल आपकी बात के साथ मैं बिल्कुल एग्री करूँगी कि जितनी रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए ख़वातीन की, उस हिसाब से रिप्रेजेंटेशन नहीं दी जाती। और चूँकि ये अगर हमारा 2008 वाला दौर देख लें, जो हमारा सेटअप था पीपल्स पार्टी का 2008-2013, तो हमारे काफ़ी सारी ख़वातीन जो थीं वो बड़े अहम ओहदों पे फाइज रही हैं। और इस दफ़ा जो, जैसे कि महनाज ने भी पॉइंट आउट किया है, क्योंकि ये एक ऐसा सेटअप है कि वी हैव टू अकोमोडेट अ लॉट ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज़, उसके बावजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 3 जो हैं मिनिस्ट्रीज़, हिना रब्बानी खैर, शाज़िया मरी और आपने तो 3 दिए, मगर लोग इस पे कमेंट कर रहे थे कि माइनॉरिटीज़ की तरफ से, अक़लियतों की तरफ से एक भी अभी तो ये फॉर्मेशन में है। इसमें काफ़ी सारी शायद एडिशंस होंगी विद द पैसेज ऑफ टाइम। अच्छा, मैं एक और बात ऐड करूँगी इसमें मुनीज़े। देखिए, ये तो हो गई ना कि मिनिस्ट्रीज़ वगैरह ना, जो कॉन्स्टिट्यूशनल हमारी जो पोजीशंस होती हैं, गवर्नर्स होते हैं और जो प्रोविंशियल होती हैं, चीफ मिनिस्टर्स होते हैं, हमारे स्पीकर साहब होते हैं, हमारे डिप्टी स्पीकर साहब होते हैं, तो हमें ये कोशिश होनी चाहिए और एक ये लॉबी होनी चाहिए। देखिए, मैं पंजाब में अक्सर जाती हूँ, CM हाउस में गवर्नर हाउस में चले गए, और वहाँ पर सारे गवर्नर्स की जो तस्वीरें लगी हैं वो दे आर ऑल मेल्स। सो व्हाई डोंट वी हैव अ फीमेल गवर्नर दिस टाइम, और अ फीमेल जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, ये भी तो देखें। जी बिल्कुल। और ये है कि यही प्रेसिडेंट्स हमारी जो है ना, ये हमें, और मेरा ख्याल है कि इसमें मीडिया बहुत अच्छा रोल अदा कर सकता है, बिकॉज ये है कि ये जो हमारे सियासी अवान हैं, पॉलिटिकल जो पावर के जो कॉरिडोर्स हैं, उसमें हम इतना शायद इसको पुश नहीं कर सकते, लेकिन अगर मीडिया इस चीज़ को लेके चलना शुरू करे और एक हम आवाज़ होकर हम ये बात करें, बिकॉज इट्स हाई टाइम दैट वी हैव विमेन इन दीज वेरी इंपॉर्टेंट पोजीशंस ऑल्सो। नहीं, बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा, मगर देखिए कुछ चीज़ें हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जो ख़वातीन आई हैं नेशनल असम्बली में, सेनेट में, वो कुछ चीज़ें पुश कर सकेंगी, इसमें कोई शक नहीं कि आप दोनों ने अपना किरदार अदा किया है। मगर देखिए, मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट, जिसके तहत एक लड़की की शादी की उम्र जो है वो 18 साल कर दी गई है, और सिंध में तो ऐसा है ही, आपकी पार्टी ने किया, आपने पहले पास किया। उस बिल का बना क्या?
دیکھیے منازع بات یہ ہے کہ لاء پاس کرنا تو اتنا مشکل نہیں ہوتا، اس میں بھی کافی آپ کو رکاوٹیں آتی ہیں، لیکن جو امپلیمنٹیشن ہے وہ ایک بہت مشکل ٹاسک ہے، اور ہم جہاں امپلیمنٹیشن لاء کی تو بھرمار ہے ہمارے ہاں، آپ دیکھیں لیجسلیشن ہر قسم کی ہم نے کی ہے اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، لیکن ہماری کوشش اب ہونی چاہیے کہ جو لیجسلیشن ہو چکی ہے اس کی امپلیمنٹیشن کس حد تک ہے، اور امپلیمنٹیشن میں جس طرح یہ ریسٹرینٹ ایکٹ کی بات کر رہی ہیں آپ، اس میں ہماری جو سوچ ہے، ایک کلیکٹیو سوچ ہے، معاشرے کی جو سوچ ہے، جو کہ ہمارے بہت پرانے جو ہیں رسم و رواج ہیں، ان سب بیریئرز کو کراس کرنا ہے ہم نے، ابھی بھی ہم بہت کر چکے ہیں لیکن ابھی بہت لمبا سفر باقی ہے۔ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ میں ویسے ہوا کیا نیشنلزم؟ میں آپ کو بتاتی ہوں، دیکھیں یہاں پر دو طرف سے بل آئے نا، جو میں نے سنا ہے وہ ایک تو رمیش صاحب ہیں، انہوں نے لایا یہ بل، پھر شہری کا بھی چل رہا تھا، شہری رحمان کا بھی کافی عرصے سے چل رہا تھا، دونوں جو تھے وہ آئی تھنک کہ لیپس ہوئے یا ان کو ڈسمس کیا گیا۔ اچھا میرا جو بل ہے ایکچولائزیشن آف چلڈرنز ایج، جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہے ایٹ دی ایج آف 18، اچھا اس میں مجھے تو خیال ہی نہیں آیا کہ اس میں تو میرج بھی آ جائے گی، تو جب میں لاء کی کمیٹی میں اس کو لے کے گئی تو ہماری کچھ پارٹیز تھیں وہ تو اکڑ کے کھڑی ہو گئیں، اور انہوں نے کہا کہ نہیں ہم تو نہیں پاس ہونے دیں گے۔ ایون دا سیکریٹری آف لاء ڈویژن ایٹ دیٹ ٹائم he raised his voice and said کہ یہ تو بالکل نہیں پاس ہو سکتا، یہ تو بالکل ہمارے حق میں ہی نہیں ہے، ہمارے ملک کے حق میں نہیں ہے، مطلب نہیں کہ جی آپ، انہوں نے پتہ کیا بات کی، انہوں نے مجھے کہا کہ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ جو چائلڈ لیبر ہے اس کی عمر جو ہے وہ 18 سال کر دی جائے، اور ابھی دیکھیں بچے پیٹ پالتے ہیں، گھروں کا پیٹ پالتے ہیں اور یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ So then I told him, I said if the minister was giving me these arguments I would have listened to him. Who are you as the secretary of the ministry to be pushing down this bill? اب میں نے یہ کیا ہے کہ میں نے بات کی سعودی عربیہ سے بات کی، میں نے انڈونیشیا سے بات کی، میں نے یہاں ون UN ویمن سے بات کی، تو ان سے بات کر کے جو ہماری 18 موسٹ پاپولس کنٹریز ہیں اسلامک، ان میں کیا کیا ہو رہا ہے، ان میں سب میں یہ 18 سال والا بل پاس ہوا ہوا ہے، تو وہ میں نے اب ایک پریزنٹیشن تیار کی ہوئی، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ جو پولیٹیکل حالات چل رہے تھے تو انہوں نے ابھی تک وہ ہونے نہیں دی تھی میری پریزنٹیشن، میرے خیال میں وہ کمیٹی میں چلی گئی تھی نا، کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی میں بات چلی گئی تھی، لیکن انہوں نے پاس کر دیا تھا، ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہوا تھا۔ اسلامک اب اٹکا کہاں ہے؟ اٹکا تو ہماری وہ لاء ڈویژن میں اٹکا ہوا تھا نا، بٹ میں بھی دیکھیں میں نے بھی ایسے ایسے بازو چڑھا لیے ہیں کہ یہ کر کے ہی چھوڑنا ہے، اس دفعہ کر کے ہی چھوڑنا ہے، یہ نہیں ہو سکتا نا، دیکھیں پش بیک کر دیں کہ جی کوئی ڈیسائیڈ کر لے کہ 16 نہیں 18 نہیں، ایسے نہیں ایسے نہیں، ایسے کیسے ہو سکتا؟ مگر دیکھیں پیپلز پارٹی تو آپ کا ساتھ دے گی، مگر واٹ اباؤٹ JUIF جو آپ کے آج کل بڑے اچھے دوست ہیں، دیکھیں وہ ان کے اتحادی پہلے ہیں، ہمارے دوست بعد میں، PDM کا حصہ ہیں، یہ زیادہ منواز سکتی ہیں، ہاں پھر PTI والے، جی بالکل، ان کو کیسے آپ سب کو بنا کے لے کے جانا پڑے گا، پھر اس میں پھر میڈیا کا بھی رول ہوگا نا، مطلب تھوڑا پریشر، تو اس میں میڈیا کافی لبرل ہے اس حوالے سے اور کافی فورورڈ تھنکنگ ہے۔ میری جو انٹریکشن ہوئی ہے کافی بلز میں اسلامک آئیڈیالوجی کاؤنسل کے، جو مجھے ان کا نام ابھی یاد نہیں آ رہا، وہ جو ڈاکٹر صاحب ہیں، ہاں قبلہ ایاز صاحب، کافی ریزنیبل آدمی ہیں اور اچھی سوچ رکھتے ہیں، تو ان کے ساتھ بات چیت اگر مثبت ہو جاتی ہے تو میرے خیال میں پھر شاید باقی سیاسی جماعتوں کو اتنا نہ ہو۔ سوری میں نے آپ کی بات کاٹی، پتہ ہے کیا، وہ تو ہی از ویری پازیٹیو آلویز، مطلب اس میں بھی انہوں نے بڑا اچھا اپنا ایک ورڈکٹ دے دیا، کیونکہ انہوں نے یہ پھر بھیجا ادھر ادھر۔ بات وہی آتی ہے کہ مختلف جو ہماری پارٹیز ہیں وہ پھر اکڑ جاتی ہیں اور اڑ جاتی ہیں کہ جی اس کی تو ضرورت نہیں ہے، JUIF، ہاں یہ لوگ جو ہیں یہ پھر ان کے ساتھ دیکھیں یہ لوگ اچھے لوگ ہیں، مگر ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کو سمجھانا پڑے گا، یہ سب کچھ ان کو سمجھانا پڑے گا، تو آئی وش یو دا بیسٹ آف لک کہ وہ سمجھ جائیں آپ کی بات، مگر یہ چونکہ یہ آج عید کا پروگرام ہے تو اگر میں آپ سے یہ نہیں پوچھوں گی کہ آپ نے عید کیسے بنائی، آپ نے سیویاں بنائی کہ نہیں بنائی، آپ گھر میں کیا کرتی ہیں، تو پھر تنقید ہوگی کہ جی آپ نے خواتین کے اوپر پروگرام کیا، خواتین کے ایشوز پہ کیا، مگر میں یہ بات ضرور کہنا چاہوں گی کہ خواتین کے ایشوز بڑے امپورٹنٹ ہیں، آفٹر آل ہم آدھی پاپولیشن ہیں آپ کی، اور اگر خواتین آگے نہیں بڑھیں گی تو ملک میں ترقی بھی نہیں ہو سکتی اور معیشت کا پہیہ بھی نہیں چل سکتا، تو یہ بات یاد رکھیے گا۔ وقفہ لیتے، وقفے کے بعد پھر سے حاضر ہوتے ہیں۔
वेलकम बैक नाजरीन, ईद मुबारक हो आप सबको। रुबीना साहिबा, ईद का जब मौका होता है तो ये अक्सर एक इम्प्रेशन है कि जो ख़वातीन काम करती हैं उनको खाना पकाना नहीं आता, उनको घर संभालना नहीं आता, मगर मुझे मालूम है कि और मुझे लोगों ने भी बताया है कि आपके घर जाएं तो खाना जो है वो टेबल से गिर रहा होता है। तो ये आपका ये आपका दस्तरख्वान जो है ये आप ख़ुद खाना पकाती हैं या आपने किसी को ट्रेन किया है? देखिए, पहली बात तो ये कि क्योंकि मेरा ताल्लुक़ आपने इंट्रोडक्शन में कहा खैबर पख्तूनख्वा से है, तो खैबर पख्तूनख्वा की एक बहुत बड़ी ख़ासियत जो है वो उसकी मेहमान नवाजी है। तो हमारे लिए मेहमान बहुत इज़्ज़त का रुतबा रखता है। तो हमारे घर हम जब मेहमान आता है तो हम कहते हैं कि अपना दिल भी निकाल के रख लें इसके आगे। तो ये एक वो है इनहेरेंट में कह सकती हैं आप, और शुरू दिन से हमारे यहाँ मेहमानों की बहुत कदर इज़्ज़त की जाती है। और ज़ाहिरी बात है कि जब खाना आपको ख़ुद अच्छा पकाना नहीं आएगा तो आप किसी से पकवा भी नहीं सकते। वैसे आप इस्लामाबाद में अपनी ईद करती हैं या पेशावर में? पेशावर में हम सब मिलके फैमिली जो है एक ही घर में, जो मेरे वालिद साहब का शुरू से उनका था कि सारे भाई कज़न्स वगैरह सब हम सब मिल के ईद करते हैं। तो वो ये है कि खाना पकाना आना चाहिए, क्योंकि आप किसी से अगर पकवाते भी हैं, जैसे मैंने पहले कहा, तो आपको जब खुद नहीं पता कि कैसे पकवाना है तो फिर आप कैसे पकवाएंगे? वो अच्छा करे बुरा करे आप तो उसको करेक्ट नहीं कर सकते। नहीं, बिल्कुल दुरुस्त। तो मैं अच्छा खुद भी बना लेती हूँ, और मैंने अपने जो घर के लोग हैं उनको ट्रेन भी अच्छा किया हुआ है। इवन मेरे बच्चे मुनीज़ा, दे आर वेरी गुड कुक्स, माई सन्स आर वेरी गुड कुक्स। अच्छा। और मेरी बेटी भी माशाल्लाह बहुत अच्छा खाना बनाती है। तो इट्स ऑल वी इट्स फूड लविंग फैमिली, सो वी लव टू कुक एज वेल एंड ईट नेचुरली। मनाज़ साहिबा, मेरा ख्याल है कि बड़ी कम ख़वातीन होंगी जिनको खाना पकाना नहीं आता, चाहे वो वर्किंग हो, काम कर रही हो या ना कर रही हो। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, पहली बात तो मैं रुबीना की कहना चाहूँगी, क्योंकि इनसे मेरी बहुत दोस्ती भी है, दैट शी इज़ बीइंग वेरी हम्बल व्हेन शी सेज़ कि जी ये तो हमारा एक कल्चर है वगैरह। रुबीना के घर में मैं तो इनको कहती हूँ कि जैसे ही दरवाज़ा खोलो तो खाना चुनना शुरू हुआ होता है, मतलब कि इतना खाना होता है और तरह तरह का खाना होता है। ये मशहूर है इस चीज़ के ऊपर। अच्छा। और मज़ा बड़ा आता है, लेकिन टेंशन बड़ी होती है कि सारा सब कुछ कैसे ट्राई भी कैसे किया जाए। मतलब उसमें से 2-3 डिशेस, अगर 20 डिशेस होती हैं तो उसमें से 2-3 डिशेस ही तैयार ट्राई की जा सकती हैं। दूसरी बात यह है कि देखिए इसमें ख़वातीन, मतलब मैं अपने बारे में बात करूंगी, खुद भी बहुत अच्छी होस्टेस है। अभी तो माशाल्लाह इसके घर जितने मजेदार मैंने खाने खाए हैं और जिस प्यार से ये खिलाती है तो उसकी भी कोई मिसाल नहीं मिलती। मगर मैं नाज आपसे एक सवाल ज़रूर करूंगी, इसलिए चूंकि आप पहली दफ़ा नेशनल असेंबली के अंदर आपने कदम रखा और आपने आते ही अपने बिल्स जो हैं वो पास करने शुरू कर दिए। जिस तरह हमने रिपोर्ट में भी दिखाया कि आपका एक बैकग्राउंड था, आप बच्चों के ऊपर पहले बैनुल अक़वामी ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर भी काम कर चुकी थी, तो आपने तो जगह ली अपने खावंद की। तो अब आगे जाते हुए क्या लाए अमल होगा, चूँकि अब तो आप नेशनल असेंबली में अमली सियासत में आ गई हैं, टू रोल दिस बैक विल बी वोंट बी एन ऑप्शन आई सपोज। 2-3 चीज़ें मैं बताना चाहूँगी इधर के। व्हेन आई एम दानियाल्स प्रॉक्सी ऑफ कोर्स, मतलब ये है कि वो नाअहल हुए तो मैं उनकी कवरिंग कैंडिडेट थी। मुझे तो पता भी नहीं था उस वक्त कि कवरिंग कैंडिडेट क्या होता है। वो इस वक्त अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी संभालते हैं। लेकिन ये है कि जब मैं इधर आई तो मुझे ये पता था, क्योंकि मैं 20-25 साल से अपना इदारा चला रही थी और मुख्तलिफ इदारों में मैंने काम किया था, कि व्हाट डू आई वांट आउट ऑफ दिस। अगर ये मेरे पास 5 साल हैं तो मैंने इनको बिल्कुल भी फॉर ग्रांटेड नहीं लिया और मेरे पास पूरा अपॉर्चुनिटी एक लाया अमल मैंने तैयार किया हुआ था। मेरे एक दोस्त हैं लॉयर, उन्होंने मुझे कॉन्स्टिट्यूशन और रूल्स ऑफ बिजनेस ला के दिया। उन्होंने कहा कि मैडम आप अपना अभी से एक स्केड्यूल बना लें कि आपने करना क्या है। और मैंने बिल्कुल दे वर वेरी गुड सिंसियर फ्रेंड्स हु वर गिविंग मी दिस एडवाइस। और बिल्कुल भी बिकॉज व्हेन यू आर इन द असेंबली इट्स वेरी ओवरवेलमिंग ऑल्सो ना, कि आप जाके तैयार होकर बैठ जाएं और आप लड़ाइयाँ देखते रहें, आप गालियाँ देखते रहें, दोनों 3 तरफ की या 2 तरफ की, और हर रोज़ के झगड़े देखते रहें। इस तरह भी टाइम गुजर जाता है। मगर ये कि मैंने कोशिश करके ये चीज़ें की। अब आगे की जो बात होती है, आगे का पता नहीं, मगर देखिए ये तो ज्यादती है रुबीना साहिबा। अब इनको हम ले आए हैं नेशनल असेंबली में, अवाम ले आई है, तो अब इनको रहना चाहिए और लोगों की खिदमत करनी चाहिए। मगर दिस इज दानियाल सीट, लेकिन ये दानियाल की सीट है और वो आएगा अपनी सीट पे इंशाल्लाह। कि अल्लाह ताला मुसब्बिल असबाब है, हमें बहुत यकीन है अल्लाह कि जब अल्लाह ताला इसको यहाँ तक लेके आए हैं तो इंशाल्लाह आगे भी लेके जाएंगे।
اور اپنے بارے میں بھی کچھ بتائیے، چونکہ خیبر پختونخوا میں اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین زیادہ پسماندہ علاقہ ہے خواتین کے حوالے سے. آپ سیاسی فیملی سے تو بلانگ کرتی، مگر آپ کے لیے آسان تو نہیں ہوگا، اس لیے بیکاز انفارچونیٹلی آپ بیوہ ہو گئی ہیں بڑی ینگ عمر کے اندر. تو اس طرح بچوں کو ساتھ لے کے چلنا، خیبر پختونخوا سے نکلنا، اس طریقے سے سیاست کرنا، کبھی کسی نے کہا کہ یہ کوئی سیدھی سادھی جاب کیوں نہیں کر لیتی، یہ کیا سیاست میں اپنا سر کھپا رہی ہے؟ منظر، پہلی بات یہ ہے کہ 3 آدمی جو ہوتے ہیں وہ آپ کی زندگی میں بڑا اہم رول ادا کرتے ہیں، کسی بھی عورت کی زندگی میں. وہ آپ کے جو والد ہوتے ہیں، آپ کی بھائی ہوتے ہیں، آپ کے جس کے ساتھ آپ کی شادی ہو جاتی ہے وہ ہوتے ہیں. تو میری خوش قسمتی یہ رہی ہے کہ یہ تینوں رشتے مجھے بہت بہترین ملے. میرے والد صاحب ایک سیاست کے ساتھ ساتھ انٹرو میں آپ نے بتایا وہ ایک مذہبی شخصیت بھی تھے خیبر پختونخوا کی. ان کا ادارہ ایک ہے، ابھی بھی چلتا ہے، ادارہ تبلیغ الاسلام کے نام سے. وہ لیکن انہوں نے دین اور دنیا دونوں کیا. ہم 2 بہنیں ڈاکٹر ہیں، میں نے لاء کیا ہوا ہے، اور وہ چاہتے تھے کہ میں CSS بھی کروں، لیکن مجھے خود شوق نہیں تھا اس کا. تو وہ مطلب اس ایک مذہبی آدمی کا، ایک مذہبی گھرانے کا اپنی بیٹیوں کو اس طرح سے پڑھانا. پھر میرے ہسبینڈ واز ویری سپورٹیو. جہاں جہاں انہوں نے کام کیا، بلکہ میرا تو کافی ایکسپیرینس ڈرامہ پروڈکشن کے اندر بھی ہے، کیونکہ انہوں نے مجھے اپنے ساتھ رکھا اور میں نے کافی کچھ ان سے سیکھا. پھر اب جب میں سیاست میں آئی تو میرے جو بڑے بھائی ہیں جن کا آپ نے بتایا، تو انہوں نے بھی میری اس میں بہت مدد کی. آل دا میل ممبرز آف مائی فیملی ور بگ سپورٹ. تو میں سمجھتی ہوں کہ خوش قسمتی ہوتی ہے کہ آپ کے گھر کے آدمی جو ہیں، کیونکہ ہمارا معاشرہ ہم ابھی اس ایوالونگ جو ہے اس میں ہے، سٹیج پہ ہے، ابھی بھی ہم نے بہت آگے جانا ہے. تو اگر آپ کو سپورٹیو میل ممبرز مل جاتے ہیں فیملی کے تو دیٹس اے بگ سپورٹ. پھر آپ آگے نکل سکتے ہیں، ورنہ بڑا مشکل ہوتا ہے خواتین کے لیے ایسے آگے نکلنا. اور اس کے لیے جو خواتین جن کو گھر کی سپورٹ نہیں ہوتی، ایک سپورٹ سٹرکچر نہیں ہوتا، ان کے لیے یہاں پہ جو ہماری 2 خواتین بیٹھی ہوئی ہیں وہ بلز لے کے آتی ہیں نیشنل اسمبلی کے اندر، سینٹ کے اندر، تاکہ ان کی زندگی میں بہتری آ سکے. ان کے بارے میں بھی ان سے پوچھتے ہیں. وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد پھر سے حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، عید مبارک ہو آپ سب کو. تو میں ناز، اس سے پہلے کہ ہم سپاٹ لائٹ ڈالیں ان بلز کے اوپر جو آپ لے کے آئیں نیشنل اسمبلی میں، اور روبینہ صاحبہ سے پوچھیں کہ کچھ ایسے بلز ہیں جو پاس ہی نہیں ہو رہے سینٹ سے، کیوں نہیں ہو رہے؟ آپ اپنے آج بیٹے کو بڑا یاد کر رہی ہیں. ہاں جی بالکل. میرے خیال میں یہ پہلی عید ہے جس پہ میکال ہمارے ساتھ نہیں ہے، اور وہ بھی بڑا مس کر رہا ہے. اس نے سارے روزے رکھے ہیں، اور یہ کہ ہم اس کو مس کریں. تعلیم حاصل کرنے کے لیے گیا ہوا ہے، کارنیل میں پڑھ رہا ہے. اور یہ ہے کہ میری والدہ اس کو بہت مس کر رہی ہیں. تو میری والدہ کے ساتھ رہتی ہیں؟ ہاں جی، ساتھ رہتی ہیں. اور اسی طرح یہ ہوتا ہے کہ عید پہ مطلب میرا جو پہلا دن ہوتا ہے وہ میری والدہ کے ساتھ ہوتا ہے. پھر میں جاتی ہوں شکر گڑھ دانیال کے ساتھ، مگر میری عید جو ہے، میری اور میکال کی عید ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ وہ فوکس میرا والدہ کے ساتھ ہوتا ہے. میکال کو آپ سیاست میں لائیں گی؟ یہ اس کی اپنی مرضی ہے. روبینہ صاحبہ، واٹ اباؤٹ یور چلڈرن؟ میرے بچے تو جی دے آر ٹوٹلی ان انادر فیلڈ. دے ہیو فالوڈ دی فیلڈ آف دیئر فادر. اچھا. ہاں، دے آر آرٹ اینڈ کلچر. آرٹ کلچر، ڈیجیٹل فلمنگ، یہ وہ بس وہ اسی میں. تو آپ نے کبھی ان کو کہا نہیں کہ تم سیاست کی طرف اپنا دھیان کرو؟ آئی تھنک یہ بھی پرسنل چوائسیز ہوتی ہیں. اگر موڈ ہوا تو اپنے آپ کو منوا کے آئیں، ناٹ ایز اے ڈاٹر آف یا سن آف. میرے اس پہ اپنے بلبوتے پہ اگر ویسے یہ ماروسی سیاست کی آج کل بہت بات ہو رہی ہے، اس پہ ہم بعد میں کریں گے. مگر یہ ہے کہ جب کوئی بھی نااہل ہوتا ہے مرد حضرات، تو جو خواتین آتی ہیں ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ وہ بڑھ چڑھ کے زیادہ نیشنل اسمبلی کے اندر حصہ بھی لیتی ہیں. آپ کی طرف سے تو ہم نے بہت سارے بلز دیکھے. یہ بتائیے کہ جو سیکشول ہراسمنٹ کی کمیٹی ہے، جو کہ ہم بات کر رہے ہیں خواتین کے ایشوز کے اوپر بھی، تو یہ فعال ہی نہیں تھی کچھ عرصے کے لیے نیشنل اسمبلی میں. حالانکہ پاس کیا نیشنل اسمبلی نے وہی بل، مگر اسی کے اوپر خود نیشنل اسمبلی عمل درآمد نہیں کرا سکی. تو اب کیا ہو رہا ہے نا یہ سیکشول ہراسمنٹ کمیٹی کا؟ دیکھیں، جو سیکشول ہراسمنٹ کمیٹی ہے اس کو یہ ہم مطلب میں ہی اس کو وہ کر رہی ہوں کہ ساری پارٹیز کو ایک خط لکھا جائے، اسپیکر صاحب کو ایک خط لکھا جائے کہ اس کو فعال بنائیں.
فوری طور پہ اس کو فعال ہونا چاہیے، کیونکہ نیشنل اسمبلی میں اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے کہ نیشنل اسمبلی ان اٹ سیلف ایز این انسٹیٹیوشن اس میں نہیں اگنور ہونا چاہیے، بیکاز وی لک اپ ٹو دس. اور مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ زینب الرٹ بل کے بارے میں اتنا زیادہ شور ہوا کہ جی یہ بہت افیکٹو ہے، مگر وہ پوری طرح سے عمل درآمد نہیں ہو سکا. نہیں یہ بات بھی صحیح ہے، مگر کچھ ایسے بلز ہیں جن کے اوپر باقاعدہ طور کے اوپر وفاقی وزراء نے بیان دیے. روبینہ صاحبہ، ڈومیسٹک وائلنس بل خاص طور پہ اسلام آباد جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں اس کے حوالے سے اس وقت کے جو وزیر داخلہ تھے اعجاز شاہ صاحب، انہوں نے کہا یہ چادر اور چار دیواری کی بات ہے، ہم نہیں مانتے. پھر کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی میں کہا گیا جی کہ اس کو بھیجو، مگر کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی والوں نے ہمیں کہا کہ جی ہمیں انفارملی انہوں نے پوچھا، فارملی نہیں ہم سے پوچھا گیا. دیکھیں یہ جو کانسیپٹ ہے نا چادر اور چار دیواری کا، یہ ہم نے مس انٹرپریٹ کیا ہوا ہے. چادر اور چار دیواری یہ ہے کہ آپ اس کسی کی جو پرسنل لائف ہے، جو اس کے حقوق ہیں، وہ چادر اور چار دیواری کب ہوتی ہے؟ جب دیواریں پھلانگ کے جو ہے تو لوگوں کے گھروں میں گھس جاتے ہیں، اور وہاں بھی تو عورتیں ہوتی ہیں، وہاں پہ بھی تو کسی کے پیچھے یا کسی کو پکڑنے کے لیے وداؤٹ وارنٹس یہ سب کچھ جو ہوتا ہے ہمارے ہم دیکھتے آئے ہیں. تو وہاں چادر اور چار دیواری جو ہے نا اس کا جو مفہوم بدل جاتا ہے. ادھر چادر اور چار دیواری، یہاں تو ایک کسی بھی انسان کے اگر حقوق سلب کیے جا رہے ہیں یا اس کے خلاف ورزی ہو رہی ہے کسی بھی طریقے سے ہیومن رائٹس کی، تو یہ اسٹیٹ کا فرض بنتا ہے کہ اس کو پروٹیکٹ کرے. اس کے لیے آپ لوگوں کو سمجھانا پڑے گا، جو آپ کے دوست اس وقت ہیں، تو وہ ایک بہت اپ ہل ٹاسک ہے مناز صاحبہ، چونکہ کچھ بلز ایسے ہیں جو آپ لوگوں نے بڑی مشکل سے پاس بھی کروا دیے، جس طرح اینٹی ریپ لیجسلیشن بل میرا خیال ہے 2021 میں وہ پاس ہوا، اس کی نوٹیفیکیشن کسی کے پاس نہیں ہے. اور چونکہ ہم سب وکیل برادری جو ہے وہ جب عدالتوں میں جاتے ہیں تو جج کہتے ہیں جی اس کی تو نوٹیفیکیشن نہیں ہے تو میں اس کے اوپر ججمنٹ کیسے دے دوں. تو کیا وجہ ہے کہ بلز پاس ہو جاتے ہیں، نوٹیفیکیشن نہیں آتی، اس کے بعد عمل درآمد ہی نہیں ہو سکتا؟ دیکھیں اس میں لیک آف پولیٹیکل ول ہے، لیک آف پولیٹیکل ہے کہ یو لک گڈ کہ جب آپ نے بل پاس کرا لیا، لیکن اس کے بعد جیسے کارپورل پنشمنٹ کا بل جو پاس ہوا ہے، اب اس کے رولز آف بزنس، مطلب میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے پاس 3 سے 4 مہینے اس کے رولز آف بزنس بنانے، رولز آف بزنس نہیں بنے ہوئے ابھی، اور باقی بھی جو ہے نا رولز آف بزنس بنانے، اور ان کو دیکھیں بلوں کو ایک سسٹم میں سٹارٹ کروانا بہت مشکل کام ہے. آخر میں آپ سے یہ پوچھوں گی، چونکہ آج عید کا موقع ہے تو لوگ امید لگائے ہوتے ہیں، امید کہ جی حالات بہتر ہوں گے، ایک دوسرے سے ملتے ہیں، خوشیوں کی باتیں کرتے ہیں. سیاست میں خواتین کا، آپ جیسی جو خواتین ہیں ان کا کیا مستقبل ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ روشن ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ جو اب سیاست ہو گئی ہے، گالی گلوچ اور جس قسم کی بات چیت، تلخ باتیں ہو گئی ہیں، مشکل ہو گیا خواتین کا اب سیاست میں اس طرح آنا؟ دیکھیں میدان تو خالی نہیں چھوڑنا چاہیے، کیونکہ ڈیمیج بہت ہوا ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، بہت زیادہ ڈیمیج ہوا ہے، اور یہ صرف پولیٹیکل آپ کی ارینا میں نہیں ہوا، ایٹ لارج سوسائٹی ایٹ لارج جو ہے بد تہذیبی کی طرف اور بدتمیزی کی طرف جا رہی ہے. اور اس کے خلاف یہ معاشی بدحالی کا تو ہم علاج نکال لیں گے جلدی انشاءاللہ، امید ہے کہ نکل آئے گا، لیکن یہ جو اخلاقی بدحالی ہے اس میں ہمیں بہت کام کرنا ہے اور مل کے کام کرنا ہے. دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ بہت ریٹروگریسو چیزیں ہوئی ہیں، مطلب یعنی کہ ہم بہت پیچھے کی طرف دھکیلے گئے ہیں، اور عموماً یہ ہوتا ہے کہ لڑائی تو پاور کوریڈورز میں ہو رہی ہوتی ہیں، اور آسان نشانہ جو ہوتا ہے نا وہ عورتیں ہوتی ہیں. ہاں بالکل، یہ درست کہا آپ نے. ہاں، اور اس میں یہ ہے کہ دیکھیں بہت افسوس ہوتا ہے کہ ہماری جو سوشل میڈیا پہ ایکٹیو خواتین ہیں اور ہماری جو جرنلسٹ خواتین ہیں جن کا بیانیہ آپ کو یا ان کی کہیں بھی بات آپ کو پسند نہیں آ رہی، پھر آپ ایسے ان کے بارے میں جو ریٹنگ کے اوپر جو ٹرینڈز، اور ایون آپ یہ دیکھیں نا کہ مریم نواز شریف کے لیے کیسے کیسے ٹرینڈز نکالے گئے ٹویٹر کے اوپر، مطلب یہ کہ کہتے ہوئے اور سوچتے ہوئے بھی شرم آتی ہے. مگر ہم سب ڈٹ کے کھڑے رہے نا، مطلب اپنے اپنے رائٹ میں اپنے اپنے جو بھی ہم کام کر رہے تھے کھڑے رہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ میدان بالکل نہیں خالی چھوڑنا چاہیے، لیکن عورتوں کو بھی اس عزم سے آنا چاہیے، چاہے وہ الیکٹیبلز ہوں چاہے وہ ریزرو سیٹ کے اوپر ہوں، وہ اس عزم سے آنا چاہیے. تو ایک تو پبلک سروس، مطلب وی آر ہیئر فار پبلک سروس، اور دوسری یہ بات ہے کہ کام
کام کریں گے اور اپنا لوہا منوائیں گے. جیسے کہ فافین کی جو رپورٹس آتی ہیں اور اس میں ہوتا ہے کہ عورتیں زیادہ کام کرتی ہیں اور اسمبلی بزنس زیادہ ہوتی ہے, تو ان کو اور میں نے ابھی ایک سپیچ کی تھی اسمبلی میں, ویلکمنگ سپیچ تھی, مبارکباد کی پرائم منسٹر کو اور اسپیکر کو, اور اس میں نے یہ کہا تھا کہ ویمن ہیو ٹو بی ویری کیئرفل ناٹ ٹو بی یوزڈ بائی این ایجنڈا. ان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ میرا ایجنڈا کیا ہے یا میری جو پارٹی میں ہے مقصد کیا ہے, مقصد کیا ہے. ایشوز دیکھیں نا, ایشوز ایجنڈا غلط ہو گیا, لیکن یہ کہنا کہ میں نے کن ایشوز پہ کام کرنا ہے اور پھر اس کو آپ اپنی پارٹی کو منائیں. جیسے کہ پی ایم ایل این اب مجھے کہتی ہے کہ جی آپ نے ان ایریاز پہ کام کیا جو کہ پہلے یہ پارٹی ان ایریاز پہ کام نہیں کرتی تھی. تو اس طرح سے یہ کر کے نا اپنے آپ کو جو ہے نا گلیبل نہ کریں, اور they need to work more towards having a strategy and issues based سیاست کریں. more power to you. پانی کی طرح آپ لوگ ہیں, جہاں رستہ نہیں ملتا آپ اپنا رستہ خود ہی بنا لیتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کو, بہت ہی عید مبارک ہو. ناظرین آپ کو بھی عید مبارک ہو. یہ موقع تھا کہ ہم ان خواتین کو یاد کریں جنہوں نے اپنا لوہا سیاست کے اندر منوایا. کل ہم آپ کے لیے ایک پروگرام لے کے آئیں گے جہاں پہ ہم ان خواتین سے آپ کو ملوائیں گے جنہوں نے کھیل کی دنیا میں اپنا لوہا منوایا. مگر بات یہ ہے کہ عید کے دن ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ہماری جو سوسائٹی ہے اس کے اندر قربتیں رہیں, ایک لحاظ رہے, اور اگر ایک دوسرے کو سننے کی جو ہے ایک ٹالرنس ہونی چاہیے, چونکہ اگر وہ نہیں ہوگی تو ہم ایز اے سوسائٹی ایک معاشرہ بن کے آگے نہیں بڑھ سکیں گے. منیزہ جہانگیر کو اجازت دیجیے, خدا حافظ.